پرتی جائے آج جناز و مریض سے انجام دیون کیا پتن ناکافی جگہ یتن پروگرام بنوت تو بہرحال سون ہمسائے میون بوئے سون عزیز میون ساتھی میون شاگرد محترم غلام رسول ملک صاحب درو پن دیائی زندگی مکمل کرت یم دنیا مز آج ہسپتال اندر پتم پانچو اٹھو ریتو پہ صاحب فراٹ مگر باسان اس ہفتہ کھنڈ بروٹ گھنے باوجود ہفتہ کھنڈ بروٹ تو گو ملاقات دن بہت ٹھیک مگر وما تدری نفسم بیائی ارجن تموس اللہ تعالیٰ اس یہ خاطر یہ وقت مقرر یہ بین دوستن ساتھی رودمت یس دعوت اندر کتاب و سنت دعوت اندر کال پہ کم از کم پنچ ترہ وری گزار مے سانس تربیت اندر تہ بہرحال امہ پہ ووت یہ جمع تحریر جموں کشمیر کس صدارت کس عہدس پہ ہمسائگی ہند تعلقات برادری ہند تعلقات دوستان تعلقات مگر ان چیزن پہ ہائی دینی تعلقات یم دین بنیاد صرف قال اللہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جماعت محترم بزرگ عقائد یا اکابر یتن مناسب یت موقع پہ زیادہ کی وقت دن کی البتہ گزارش کر اگر ملک صاحب یہ برادری اندر یا برادری نبر کن جائے کس لین دین آن اہدین وائسن الحمد للہ تک اندر شامل اہد فرضن تک اندر شامل سن اگر کی ادائی آو نکھ وال کوشش اگر پہ زی تقاض مطابق بشریت کے تقاض موجود اگر بین معاملات اندر چاہے دنیائی غرض خاطر یا خاص کر دینی تنظیمی غرض خاطر کن قسم کا تکلیف ووتمت الفاظ ست گو معاف کر برائے رضائی حضرت اللہ جل جلالہ جل شانہ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.